جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں سیون پلس نیوز اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ افشا. صحبت پور سے خبریں شامل کرتے ہیں. ادبی تنظیم دیار ادب مانجی پور کے زیر انتظام صحبت پور کے نامور شاعر سرور صاحب کی کٹوہر کی دیار ادب مانجی پور میں شمولیت کے موقع پر. بوائز کالج مانجی پور میں صحبت کے صاحب کتاب شاعر محمد رفیق طالب کی زیر صدارت مشاعرے کی نشست کا انعقاد ہوا, جس میں مہمان خاص بلوچستان کے نامور شاعر شاہ نواز راہی تھے, جبکہ مہمان اعزاز گلزار ادب ڈیرہ اللہ یار کے صدر نصیب اللہ نصیب تھے. اس موقع پر سرور ساقی کو معزز مہمانوں نے خوش آمدید کہتے ہوئے پھولوں کے ہار پہنائے اور سندھی عزت کا تحفہ دیا. اس موقع پر دیار ادب مانجی پور کے چیئرمین اللہ یار انجم کاکڑ نے اپنا کلام پڑھنے سے پہلے سرور ساقی کو خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ سرور ساقی کا شمار بہترین شعرا کرام میں ہوتا ہے اور ادب کے فروغ میں سرور ساقی کا بہت بڑا کردار ہے. سرور ساقی کے آنے سے دیار ادب اور بھی مضبوط ہو چکی ہے. اس موقع پر سرور ساقی کا کہنا تھا کہ دیار ادب کی ادب دوستی اور ادب کے فروغ کی خاطر ادبی محفلوں کے انعقاد سے متاثر ہو کر شمولیت اختیار کی ہے.